बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ओपिनियन एट 7 और मैं हूं हैदर मुर्तज़ा। नाज़रीन, तकरीबन गुज़िश्ता एक महीने से एक ख़बर है जिसके आने से पहले ही उसकी तशहीर का आगाज़ हो गया था और तकरीबन एक महीने से हम ज़राए इब्लाग में सोशल मीडिया पर किसी न किसी तरह इस खबर की तशहीर के हवाले से हमें आवाज़ सुनाई देती रही है। हम देखते रहे हैं कि इसकी तशहीर हो रही है। और अगर आज कल गुज़िश्ता 24 घंटों में आप देखें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का जो सोशल मीडिया है, जो स्पेशली ट्विटर है, उस पर कमिंग सून कमिंग सून कमिंग सून की गूंज हमें सुनाई दी है। और बिलाखिर वो दिन आन पहुंचा कि जब वज़ीर आज़म ने एक अहम ऐलान किया है। यह मुतवक्के था कि 23 मार्च को भी उन्होंने ये ऐलान करना था, लेकिन आज उन्होंने खिताब किया और ऐलान किया बिजली की कीमतों में कमी के हवाले से। और हमने ये देखा कि गुज़िश्ता एक हफ्ते से वज़रा मुख्तलिफ चैनल्स पर गुफ्तगू करते हुए बड़े मुहतात अंदाज में कहते थे कि एक कंसिडरेबल, एक खातिर खा कमी बिजली की कीमतों में वज़ीर आज़म उसका ऐलान करेंगे। और आज हमने देखा कि वज़ीर आज़म ने ऐलान किया। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि कितनी कमी हुई है बिजली की कीमतों में। फी यूनिट 7 रुपए 41 पैसे कमी हुई है घरेलू सारिफीन के लिए। और इस तरह ये जो औसत कीमत बनती है फी यूनिट, ये अब 34 रुपए 37 पैसे है, जैसा कि वज़ीर आज़म ने ऐलान किया। सनती सारिफीन की बात करें तो वज़ीर आज़म ने जो ऐलान किया वो ये है कि 7 रुपए 59 पैसे फी यूनिट औसत कीमत में कमी की गई है और ये 40 रुपए 51 पैसे हो जाएगी। इस तकरीर में वज़ीर आज़म ने न सिर्फ इस कमी का ऐलान किया है, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कुछ और अहम इश्यूज पर भी बात की है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान का जो पावर सेक्टर है उसमें सर्कुलर डेट, गर्दिशी कर्ज एक अहम मसला है। उसके हवाले से उन्होंने बताया है कि 2393 अरब रुपए का जो गर्दिशी कर्ज है वो अगले 5 साल में वो अदा हो जाएगा और उसके लिए जो मैकेनिज्म है वो तश्कील दे दिया गया है। लेकिन नाजरीन, इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में कि ये कमी तो कर दी गई, लेकिन जो बिजली के बिल पर हमें दर्जन भर टैक्सेस दिखाई देते हैं जिनके नाम भी बड़े अजीब और गरीब किस्म के हैं, पता ही नहीं चलता ये कौन सा टैक्स है, उसमें कमी कब होगी। और इसके साथ साथ ये जो IPPs के साथ मुआहिदे किए गए थे मुख्तलिफ अदवार हुकूमत में, हम उस पर उसका भी जायजा लेंगे कि वो क्या पाकिस्तान के अवाम के हक में थे या फिर नहीं थे। इसके साथ साथ कुछ हम बात करेंगे कैपेसिटी चार्जेस की, भाई ये कैपेसिटी चार्जेस ये क्या बला होती है और इस वक्त कैपेसिटी चार्जेस 2025 में क्या हैं और उस हवाले से हुकूमत की क्या स्ट्रेटजी है। मेरी खुशबख्ती है कि आज मुझे ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब डॉक्टर एहसन महमूद साहब ने, और मेरे साथ पैनल में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार कॉलमनिस्ट जनाब ज़मीर आफाकी साहब। आप दोनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। डॉक्टर साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करता हूं। आप ये फरमाइए कि आज वज़ीर आज़म की जो तकरीर थी उसमें जो बॉडी लैंग्वेज थी उनकी, जो उनका इजहार मसर्रत था और जो ऐलान उन्होंने किया है, ये कितना अहम है, कितना सिग्निफिकेंट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं ये तकरीर जो है ना बड़ी बगौर देखी है और बतौर एक आम पाकिस्तानी के ये तकरीर देखी और सुनी। इसमें चंद बड़े अफसोसनाक पहलू हैं और मैं बड़ा दिल गिरफ्ता हुआ हूँ इस पर कि ये ऐसा क्यों हुआ हमारे साथ। देखें, बिजली की कीमत को खुशखबरी के तौर पर हमें बताया जा रहा है कि जी ये खुशखबरी है। मुझे आप बताएं बहुत बड़ी खुशखबरी। मुझे आप ये बताएं कि जो चीज़ बतौर पाकिस्तानी मेरे लिए 3-3.5 साल कबल इस मौजूदा कीमत से 30-35 रुपए सस्ती थी और आज उसको जब उसमें 3-3.5 साल में 40 रुपए से ज्यादा उसमें इजाफा कर दिया गया फी यूनिट, और आज मुझे बताया जा रहा है 2025 में कि जी ये आपको हमने 7 रुपए 41 पैसे जो है ये कम कर दी इसकी कीमत। आप मुझे बताइए, अपने दिल पर हाथ रख कर बताइए और या मेरे नाजरीन जो हैं वो बताएं और खुद सोचें इसको गहरी निगाह से कि जिस चीज की कीमत आपने 40-45 रुपए बढ़ा दी, अब आप 7 रुपए 41 पैसे मुझे कम करके मुझे बता रहे हैं कि ये खुशखबरी है हमारे लिए। सही। मार्च 2023 में ये जो औसत कीमत है ये 25 रुपए 28 पैसे थी। देखें, जब PDM के ऊपर देखें, एक तो मैं आपसे ये अर्ज करता हूं कि ये जो औसत कीमत के माहिरीन है ना, इन्हें थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए। पाकिस्तान में मुझे अभी तक कोई ऐसा माहिर नहीं मिल सका जो बता सके कि 1 यूनिट में बिजली होती कितनी है
اور ایک یونٹ میں ہم استعمال کیا کر سکتے ہیں اور ایک یونٹ کی قیمت کیا ہے, کیونکہ فکس ہے ہی نہیں. یہ تو ڈیفرنٹ سلیبس. جی دیکھیں جی, میں تو حیران ہوں یہ کس چیز پر کمی کی گئی ہے. 7.41 یونٹ وٹ 7.41. آپ کا یونٹ 100 کے بعد اور ہے, 300 کے بعد اور سلیب ہے, 500 کے بعد اور ہے, 600 کے بعد اور ہے, 1000 کے بعد اور ہے, 1600 یونٹ کے بعد آپ کی لگ ہے, 2000 یونٹ کے بعد آپ کا تو یونٹ چلے جاتا آپ کا 92 روپے کے اوپر, 72 روپے پہ چلے جاتا ہے آپ کا یونٹ 1000 روپے. تو آپ نے کس چیز میں 72 روپے پہ 7 روپے کم کیے پھر؟ اس لیے یہ ایک مذاق ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بطور قوم ہمارے نصیب میں شاید یہ مذاق ہی اب لکھے رہ گئے ہیں. ہمیں کبھی خوش نصیبی سے یہ وقت میسر ہی نہیں آ سکے گا کہ جب ہماری قیادت اور ہم عوام آپس میں, قیادت اور عوام, لیڈرشپ اور عوام آپس میں ایمانداری, سچائی پر مبنی اور دیانتداری سے بات کر سکیں. یہ سب مجھے دکھائی ہی نہیں دے رہا دور دور تک. بڑی ایک عجیب سی فضا ہے. اور میں یہاں آپ سے ایک اور چیز عرض کرتا چلوں. پرائم منسٹر نے یہ فرمایا کہ یہ بڑی محنت سے انہوں نے یہ کام کیا ہے. یہ جو ٹیم انہوں نے بتائی کہ جی یہ جنرل صاحب ہیں, یہ سیکٹری صاحب ہیں, یہ جناب لغائی صاحب جناب منسٹر صاحب ہیں جی, اور یہ بڑی محنت انہوں نے کی ہے. اور جی انہوں نے 3000 یعنی 2 خرب سے زیادہ جو ہے نا جی, انہوں نے جو آنے والے وقتوں میں جو ایک وصول کرنا تھا, ایک ایسٹیمیٹڈ کاسٹ انہوں نے بتائی کہ جی ہم نے یہ وصول کرنا تھا عوام کی, یعنی عوام کی رگوں سے نچوڑنا تھا یہ لہو. تو یہ ہم نے لہو بچا لیا ہے ایک طرح سے. میں یہ سوال کرتا ہوں اور بس احترام کرتا ہوں اپنی حکومت سے, بڑے ادب سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ بتائیں کہ گزشتہ سال ہمارا یہ لہو کس نے چوسا اور کس نے ان کو اجازت دی کہ وہ ہمارا لہو گزشتہ برس چوس لیں. اگر یہ 2,500 ارب اب بچ رہا ہے تو گزشتہ برس ہماری رگوں سے, ہمارے جسم سے یہ بوٹیاں کس نے نوچی ہیں؟ ان کو کیا سزا دی گئی ہے؟ ان کو کس نے اجازت دی؟ کس نے ان کو یہ ٹیرف منظوری دی؟ کس نے یہ بلز کی اجازت دی انہیں؟ کون یہ بل بنوانے والا تھا؟ کون یہ بل وصول کرنے والا تھا؟ کس نے ان بلوں میں اضافہ کروایا؟ کس نے ان کو یہ مال کھانے دیا؟ کس نے ان کو اب یہ ایک گرین چٹ دے دی ہے, کلین چٹ دے دی ہے لکھ کر کہ آپ نے جو پہلے کھا لیا اب تھوڑا سا کھانا کم کر دیں؟ خدا را, یہ قوم سوئی ہوئی تو ہے لیکن بے ہوش نہیں ہے. سوتے ہوئے میں بھی انہیں ڈرانے خواب آ رہے ہیں. ہمارے ان ڈرانے خوابوں کو اتنا ڈراؤنا نہ بنائیے کہ ہمارے لیے سانس لینا مشکل ہو جائے. میں تو یہ افسوس کا اظہار کر رہا ہوں کہ ہمیں تو یہ ایسے ہی لگ رہا ہے مجھے یہ بات کہ جو آپ چیز پہلے آپ اس کی قیمت بڑھا دیں اور اس کو پھر کم کر دیں, تھوڑا سا اس میں سے کمی کر کے کہیں جی کہ ہم نے یہ 100 روپیہ پیٹرول بڑھایا تھا, آج 4 روپے کم کر دیا. اور اس میں آپ کے سوال میں ایک چھوٹی سی میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. میں تو یہ پریشان ہوتا ہوں یہ دیکھ کر کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو صرف ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ جی ہم محنت کر رہے ہیں اور اس کا رزلٹ دے رہے ہیں, اور وہ رزلٹ ہمیں کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہا. مہنگائی کی شرح کہہ رہے ہیں جی کہ 59 سال کی سب سے کم جگہ پر آ گئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ مہنگائی کا تو جو شرح کی جو لفظ اصل استعمال بھی نہیں کرتے ڈرتے ہوئے کہ مہنگائی کی بڑھنے کی جو شرح ہے اس کی رفتار وہ کم ہو گئی. اس کا مطلب ہے کہ مہنگائی اتنی پیک پر چلے گئی ہے کہ اب اس کا مزید بڑھنا ممکن بھی نہیں رہا. اور غربت کا یہ عالم ہے کہ ایک عام آدمی کے پاس عید پر سلوانے کے لیے کپڑے تو کیا, اس کے پاس کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں بچا. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑی وضاحت سے جو وزیر اعظم کی تقریر تھی اس پر رسپانس دے دیا. ضمیر صاحب, آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اس تقریر میں وزیر اعظم نے اسے یقیناً ایک بہت بڑی خوشخبری کے طور پر اسے پیش کیا ہے, اور پی ایم ایل این کا جو سوشل میڈیا ہے اور جو وزراء ہیں وہ بھی تقریباً ایک ہفتے سے اسے ایک بڑی خوشخبری قرار دے رہے تھے. تو آپ اس پر کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ ایک خوشخبری ہے؟ کیونکہ اگر ابھی جو کمی کی گئی ہے اس میں 10 روپے اور بھی کمی کر دی جائے تو وہ ریٹ بنتا ہے کہ جب شہباز شریف صاحب نے پی ڈی ایم کی حکومت سنبھالی. بہت شکریہ حیدر صاحب. اصل میں ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہماری جو حکومتیں ہیں بنیادی طور پہ یہ ان کی ایک ذمہ داری ہے, بنیادی ذمہ داری ہے کہ عام آدمی کے لیے اچھا صاف ستھرا ایک راستہ نکالیں, ان کے لیے جو ہے آسانیاں پیدا کریں, ان کے جینے کے راستے بند نہ کریں. بولے ایک شعر ہے کسی کا کہ بہت شور سنتے تھے پہلو میں دل کا, جب چیرا تو کیا ایک قطرہ خون کا بھی نہیں نکلا. تو وہی حال ہے. مطلب کہا یہ جا رہا تھا, جو ہم بھی سن رہے تھے, کہ یہ جو بجلی کی قیمتیں ہیں کم سے کم کو 25 سے 30 روپے نیچے آنے کی توقع تھی, جس پہ امید لگائی بیٹھی تھی عوام. لیکن چلے 7 روپے یا 7.5 روپے کم کی گئی. اس میں بھی دیکھیے
मतलब एक आम सार्फिन है जिसके ऊपर मतलब डॉक्टर साहब ने भी बड़े जज्बाती अंदाज में जो है ना उसका इजहार भी किया, और एक है डॉक्टर को बिल भरना पड़ता है। नहीं वो सारे भरते हैं, मतलब बिल तो जाहिर है कि वो जिनको मुफ्त में मिलती है उसके अलावा सारे ही भर रहे हैं। फिर एक सनती सार्फिन है, और एक जो बीच में जो सबसे बड़ा एक का तबका है जो ताजर तबका है, उसके लिए जो दुकानदार है उसके लिए कहीं कोई रिलीफ का जो है ना वो नहीं है। सेकेंडली ये है कि ये वज़ीर आज़म साहब ने अपनी ही तकरीर में ये बताया है कि ये हमने कोई रिलीफ उस तरह से नहीं दे पाए, ये हमने जो पेट्रोल की कीमतें जो है उन्हें इस्तेकाम में रखा है, जो उसका जो फ़ायदा पहुंच रहा था वो बिजली की मद में दिया। अब ये देखिए इस वक्त दुनिया भर में पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो इंतहाई सस्ती हैं, पाकिस्तान में वो बहुत ज़्यादा महंगी। आप एक तरफ से जो है ना कीमत जो है ना वो पेट्रोल की कीमतों का तो कोई फ़ायदा नहीं आम आदमी को पहुंचा रहे, और बिजली में आप कह रहे हैं 7 रुपये यूनिट जो हमने कम किया है। चलें, मतलब ये कि अशिक सोई कह लें अवाम की, लेकिन असल मामला ये है कि आपको ये याद रखना चाहिए। और ज़मीर साहब ये भी इसमें से भी 50% परमानेंट है, जी। 50% इसमें से आर्जी है जो 2-3 महीनों के बाद चेंजेबल है। चेंजेबल। अच्छा, दूसरी मतलब अहम जो है वो देखिए, ये 50 रुपये भी कम कर लें, बिजली मुफ्त भी दे दें, मैं एक बात कर रहा हूँ, लेकिन जब तक आप लोगों को जो है, अब देखिए मुतबादल राय जो है ना, IPP से जो मर्जी कर लें, आप एक कान से पकड़ेंगे दूसरे कान से आप निकाल देंगे। आप जो ये जितनी भी कंपनियां हैं IPP जिनके साथ इन्होंने मुआहदे किए हैं, इनके साथ सिरे से मुआहदे ख़त्म कर देने चाहिए। अब मुतबादल राय बहुत ज़्यादा आ गए हैं। आपके पास क्या है, सोलर का एक ज़रिया है, आपके पास 24 घंटों में 18 घंटे आपके पास सूरज की रोशनी होती है। फिर बाहर तो हमने ये भी देखा, हम पढ़ते रहते हैं रिपोर्ट्स में, ये जो सड़कों के ऊपर गाड़ियाँ चलती हैं उससे भी बिजली पैदा की जा रही है, जो नहरें बह रही हैं उससे भी बिजली पैदा की जा रही है, और वो इतनी सस्ती होती है। आप कभी बाहर निकलें, आप यकीन करें किसी भी मार्केट में चले जाएँ, आप होलसेल मार्केट में चले जाएँ, वहाँ पे हमारे नेबर कंट्री जो है, हमारे जो चाइना है, उसका माल भरा पड़ा है और वो धड़ाधड़ खरीद रहे हैं, लोगों की दुकानों पे बिक रहा है। क्यों बिक रहा है? क्योंकि वो सस्ता बना रहे हैं। हमारा तो ना सनतकार, ना हमारा दुकानदार, ना हमारे जो घरेलू सनतें हैं वो सस्ती चीज़ बना ही नहीं सकते। बिजली का ताल्लुक सिर्फ ये बल्ब जलाने से नहीं है, इससे आपकी पूरी की पूरी तमाम जो मैशत है, आपका जो पहिया है, वो इस बिजली यानी ये जो एनर्जी की जितनी भी शक्लें हैं, वो बिजली हो, पानी हो, या ये कह लें इसको पेट्रोल हो, जब तक इनकी कीमतें जो हैं वो आम आदमी की पहुंच पे नहीं आएंगी, इस पे आप कमी नहीं करेंगे, आप अपनी प्रोडक्शन मार्केट में ला ही नहीं सकते। आप किसी से जो है ना, आप तो बांग्लादेश के साथ मतलब मीटअप नहीं कर सकते अपनी कीमतों का। तो इसके ऊपर इनको ये चाहिए कि बजाय ये कि 7-8 रुपये या ये कम करने के, आप जो मुतबादल रहें, लोगों से कहें अपनी बिजली खुद पैदा करें और आगे उनको तकसीम करें। अब ये देखिए सोलर फर्ज करें, मैंने अगर घर में लगाया है और वो सस्ता मैं अगर अपने हमसायों को देना चाहूँ तो वो मैं दे नहीं सकता, कानून में ये है। भाई आप उनको बांटने दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जाए। क्या कौन सी पॉलिसियाँ, किस तरह से मतलब ये जो है ना लोगों को किस तरह से यानी ये धोखाधड़ी कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। आप प्राइम मिनिस्टर हैं, हम आपका एहतराम करते हैं, ज़ाहिर है आप इलेक्ट होके आए हैं, हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है, लेकिन खुदारा हमें, हम जो आम आदमी है जिसकी तरफ जो इशारा किया जाए, उसकी अंतड़ियों पे सजे दस्तरखान जो है ना, उनको थोड़ा सा कम करें, उनका वज़न कम करें। आम आदमी के लिए भी जो है ना रिलैक्सेशन हो, ताकि उसको सांस आए कहीं, और वो थोड़ा सा जितनी देर तक देखिए आदमी पीस ऑफ माइंड के साथ काम नहीं करेगा, वो कोई कहीं किसी जगह पे क्रिएशन कर ही नहीं सकता, ना वो तरक्की होती है ना कुछ होता है। आज जो हमारे मुल्क के मसाइल जो बड़े हैं ना, इसको आप दहशतगर्दी से भी जोड़ लीजिए, आप इसको इंतहा पसंदी से भी जोड़ लीजिए, आप इसको फिरका वारियत से भी जोड़ लीजिए, आप इसको क्राइम से भी जोड़ लीजिए, इसके पीछे कहीं ना कहीं मुआशी जो है वो क्या कहते हैं डिसेबिलिटी जो है, पॉवर्टी ब्रीड्स क्राइम जी, वो उसमें कहीं ना कहीं ज़रूर। आप देखिए अखबार पढ़े, रोज़ाना 8 से 10 खुदकशियों के वाक़यात हो रहे हैं। ये कौन लोग हैं? ये रातों रात उनको ख्वाब आता है कि हम सुबह जिसको जाएँ तो खुदकशी कर लें। बच्चों को मार रहे हैं लोग अपने, और फिर रोज़ाना के हिसाब से कई कत्ल हो रहे हैं। इसके पीछे बहरहाल जहाँ भी हम देखते हैं, अगर आप इसका एनालिसिस करें तो उसके पीछे मुआशी और समाजी हालात जो है ना वो कार फरमा है। अच्छा डॉक्टर साहब, ज़मीर साहब ने जैसा कि जिक्र किया कि आपको जो IPPs हैं उनके साथ मुआहदे खत्म कर देने चाहिए। रिसेंटली गालिबन 5 के साथ जो अर्ली टर्मिनेशन हुई है कॉन्ट्रैक्ट्स की, तो इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? नहीं, मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल भी ये दुरुस्त बात नहीं है, ये मुआहदे ख़त्म नहीं होने चाहिए। उसकी वजह ये है कि ये जो IPPs के इदारे हैं ना, ये किसी की ज़ाती मलकियत नहीं है, ये पाकिस्तान के अवाम की मलकियत हैं। ये जब ये कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं ये मुकम्मल हो जाएंगे, और जब ये सेठ तबका जो है, जब ये पूरी तरह नोच के अपना प्रॉफिट, जिसका आज हल्का सा जिक्र
जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी फरमाया कि अगर आपने बहुत कमा लिया, ये कर लिया, वो कर जी लिया है, बिल्कुल कहा। तो ये जब ये नोच नाच कर ये मुनाफा अपना ले जाएंगे तो ये मलकियत उनकी नहीं रहेगी IPPs। ये उसके बाद ये जो इदारे हैं ये हुकूमत पाकिस्तान की और अब पाकिस्तान के अवाम की मलकियत होंगे। ये कभी भी नहीं होना चाहिए कि जी IPPs के मुआहदे ख़त्म कर दें और उसका बेड़ा गर्क कर दें। ये ऐसी बात नहीं है। जो हकायक हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ये IPPs ने जो भी एक सोर्स ऑफ प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी पैदा की है, उसका एक एरिया में उन्होंने जो भी उन्होंने वहाँ सोलर के जरिए कर रहे हैं, वो ऑयल के जरिए कर रहे हैं, वो किसी और तरीके से बिजली पैदा करके विंड पावर लगाई हुई है और वो इसको दे रहे हैं, गवर्नमेंट को बेच रहे हैं। तो वो उस मुआहदे में ये चीज़ शामिल है इन वायदों में कि ये जो भी 10 से 12 साल, 15 साल, 20 साल का जो भी मुआहदा है, इसके बाद ये जो एक प्रॉपर्टी होगी, ये एक जो एंटिटी होगी, ये हुकूमत पाकिस्तान की मलकियत हो जाएगी। ये उनकी मलकियत नहीं रह जाएगी। ये कोई इस तरह किराए के टट्टू वाले किराए वाले वो नहीं है ये IPPs। लेकिन अफसोसनाक पहलू ये है, यहाँ मैं आपको ये याद कराता चलूँ और अपने नाजरीन को भी, साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ की एक वीडियो क्लिप हर जगह मौजूद है सोशल मीडिया पे, जिसमें उसने कहा कि जी मुझे तो अब पता लगा है कि 1 सेंट बढ़ाने पर भी इनके कितने अरब रुपया बढ़ जाते हैं। बहुत देर से पता चला उन्हें। और अब सवाल ये पहले देखें, उन्हें तो देर से पता चला, अब उनके बाद वालों को तो पता चल गया ना जी। इस वीडियो में उन्होंने कन्फेस किया एक कि मैंने उनको रिफ्यूज कर दिया जी, मैंने नहीं बढ़ाना आपका 1 सेंट भी। तो ये किसने फिर इनको बढ़ाने की इजाजत दी, उसको देखा जाए जरूर। मैं समझता हूं कि आज की तकरीब ऐसे थी जैसे कि ये IPPs के इस सारे शोरो गुलगुला पर वो, क्योंकि डरे हुए भी लोग थे IPPs के जो मालिकान है, मेरी इतलात के मुताबिक वो कहते थे जी कि अगर आप इंक्वायर को ये जो कमी आई है ना, इसमें कोई मेहनत का नतीजा नहीं है, ये सिर्फ एक बात का नतीजा है कि उनको ये डर था कि हमें वो इंक्वायरियों में जिस तरह पाकिस्तानी स्टाइल में एक मुलव्वस किया जाएगा तो हमारी तो ऐसी तैसी फिर जाएगी। तो उन्होंने कहा जी कि आप हमारी इंक्वायरियां ना करें, हमें उस तरह से जलीलो ख्वार ना करें आप। अच्छा, आप हमें ये हम आपको निर्ख कम कर देते हैं। और ये जो है ना, ये 7 रुपए 41 पैसे, ये तो ये समझ लें कि जैसे पानी में नमक होता है ना, उसके बराबर ये कमी है। इसका पाकिस्तान के अवाम को कोई खातिर खा फायदा पहुंचता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि आप बाकी जो आपका तनासब है इस वक्त आपकी चीज़ों का, जो आपका डॉलर प्राइस है, जो आपकी इंटरेस्ट रेट है, क्योंकि वो आप इंटरेस्ट रेट बड़ा, वो भी मैं फिर वही कहूँगा कि आपने एक चीज़ जो है वो 22-24% पे पहुँचा दी थी और उसके बाद उसको आप 12% पे ला कह रहे हैं मैंने कम कर दिए। अब लेके कितने से गए थे? 7% से, 7 से 8% से आपने उठाई और 24 पे आप ले गए। महंगाई की शरह का भी यही हाल है। मैं तो जब ये फिर आप देखें कि जब आप इतनी चीज करके तो उसको कैसे कम करेंगे। और दूसरा ये बात ये है कि जब तक आप एक ऐसा मौसर निज़ाम नहीं लाते कि जिसमें आप जो सर्कुलर डेट है आपका, उन लोगों को जिन्होंने ये सर्कुलर डेट जो है मुंह से ये कहना कि 2000 कुछ अरब रुपया, ये मुंह से ये कहना ये तो आसान लगता है, लेकिन ये सब्सिडीज में गया किन्होंने ली, किन्होंने दी। दूसरा 600 अरब रुपए की जनाब मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि जी बिजली सालाना चोरी होती है। आप गरीब आदमी को कुंडा लगाया हुआ जाके पकड़ने के आप वीडियो बना के कहते हैं जी हमने बिजली, तो 600 अरब गरीब आदमी के तो नहीं लेके जा रहा बिजली का। और दूसरा, अगर आपकी 600 अरब रुपए की बिजली चोरी ही हो रही है और सर्कुलर डेट भी आपको 2000 कुछ अरब रुपए जो है वो भी आपको पड़ जाता है सालाना सर्कुलर खसारा जो है, तो फिर आप उसको सस्ता ही कर दें। देखें ना, आप चोरी का क्या ये तो कोई ऐसा बंदा तो नहीं जो कहता है जी कि मैं शौकीन हूं मैं शौकीनी से चोर बन गया हूं, या कोई कहता है जी मुझे बड़ा दिल कर रहा है कि मैं शौकीन हूं चोर बनने का, ऐसा तो नहीं है। तो चोरी तो उसी वक्त होगी कि जब आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट इतनी हाइट पे ले जाएंगे कि उसको जब एक दूसरी तरफ दिखाएंगे जी आप इधर से रास्ता निकाल लें तो आपको चोरी कर लें तो आपको हो जाएगा। तो जब आपका एक 600 रुपए की डायरेक्ट चोरी भी आपको नजर आ रही है, 2000 कुछ अरब रुपए का आपको सर्कुलर डेट भी आपका मौजूद है, तो भाई आप बिजली ही सस्ती कर दें, उस प्रोडक्ट की कीमत कम कर दें ताकि लोगों को चोरी करने की जरूरत ना पड़े। सबसे पहली बात यहां मैं आपसे अर्ज कर दूं, ठीक, मेरा तो ये रोना है बतौर एक आम आदमी का। मैं नहीं को ये दावा करता कि जी कि मैंने बहुत बड़ा को तजिया कर दिया, ये मैं तो ये बतौर एक आम आदमी कहता हूं कि उस जो 30 मार खान को पहले तो ढूंढ के उसका नाम और फोटो हमें दिखा दें एक दफा, कि जिसने ये कहा कि जी यूनिट की स्लैब्स होनी चाहिए। भाई दुनिया भर में मैं आपको 40 बड़े ममालिक दिखा देता हूं जहां फिक्स यूनिट है। मुझे पता तो हो ना कि मैंने इतने यूनिट खरीदा है और इतने यूनिट में ये बिजली मैंने इस्तेमाल कर ली है, वो जी इतने का होगा, इतने का होगा, इतने का। एक घर का साथ वाले घर से बिल ही नहीं मिलता, वो कहता जी मैंने तो इतना बिल दिया है, वो रो रहा है जी मैंने इतना बिल दिया है। आप कम से कम एक चीज फिक्स तो करें। आप
77 साल 78 साल गुजर गए, अब आप कब इसको फिक्स करेंगे, कब आप अपनी पॉलिसी में रिव्यू? अभी आपका काम है जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब, आप जानते हैं सारी निटी ग्रिटी, ये आप खुद भी बिजनेसमैन रहे हैं, आप खुद भी लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर रहे हैं, तो आपका काम है कि ये देखें कि एक यूनिट जो है इसको फिक्स किया जाए, फिर तो कम ज्यादा करने में होगा। यूनिट को फिक्स कर दूसरा, देना चाहिए। आप क्यों नहीं लेके आ रहे कि आप इसको प्राइवेटाइज करें? मुझे चाहिए, अगर मैं फोन अपना प्राइवेटाइज इस्तेमाल कर सकता हूं, मैं अपना इंटरनेट प्राइवेट इस्तेमाल कर रहा हूं, तो मैं बिजली क्यों नहीं, मुझे एनर्जी क्यों नहीं मिल सकती? वो मुझे दे कि जी मैंने आपको 200 यूनिट ये 10,000 में दे दिए, ये 5,000 में दे दिए, वो मुझे दे, मैं उसको इस्तेमाल खत्म हो जाए तो मैं उससे और ले लूँ और उसमें और आ जाए। खुदा के लिए ये कोई चोरी वाला कोई इस तरह का इसको आपने बना दिया, इसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि मेरा तो ये मानना है कि ये सारा हिस्सा बकदर जुस्सा नीचे लाइनमैन से लेकर सेक्टर तक जाता है। ये हो नहीं सकता कि जनाब आप लाइनमैन अपने तौर पे बिजली चोरी करवाई चले जा रहे हैं। ये कोई अगर हमारी अकल यही कहती है कि नहीं ये तो सिर्फ लाइनमैन ही है, ऊपर वाले लोग नहीं है, तो फिर हमारा अल्लाह हाफिज है, फिर जी कौन सा लीडर आएगा, कहां से मर्तबे को लाएंगे, या तैयब अर्दोगान को ढूंढेंगे हम कहां से, या महातीर मोहम्मद को ढूंढेंगे जो आके बिजली के चोरी को रुकवाएगा आके, जब हमें इतनी अकल ही नहीं है, हम सिर्फ लाइनमैन पर ही डालना चाह रहे हैं। ये ऊपर वाला बंदा लाएं, उन्हें कहें सेक्रेटरी साहब शाबाश तो मैंने दे दी है, मैंने आपको दे दी है इस साल में 2,000 अरब रुपए की बिजली, मुझे 2,000 या अरब रुपया दें या बिजली वापस करें। और दूसरा, जब हमारा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, ठीक है डॉक्टर साहब, मैं इस जानिब आऊंगा। ज़मीर साहब, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि अमूमन ये परसेप्शन जो है वो हुकूमत की जानिब से एक गिला मीडिया के हवाले से रहता है, जी मीडिया हमेशा जो है वो नेगेटिव चीज दिखाता है, पॉजिटिव चीज तो दिखाता नहीं है। हमने बिजली की कीमतें कम की हैं और मीडिया जो है वो और पहलू निकाल के लाता है। तो आपको कहीं लगता है कि कोई साई ऑफ रिलीफ, इस जो रिलीफ कहा गया हुकूमत की जानिब से, इसमें आपको कुछ नजर आता है कि साई ऑफ रिलीफ है आम सारिफ के लिए? देखिए, मतलब एक पहलू तो ये है कि मतलब अगर 100 यूनिट जो है ना, आजकल बिल्कुल छोटे से छोटा घर भी जो है ना, जहाँ पे एक आधा पंखा 2-3 बल्ब जलते हैं, वो भी 100-150 यूनिट से कम बिजली नहीं खर्च होती। बिल्कुल। और अब गर्मियाँ आ रही हैं तो ज़ाहिर है ये 150-200 यूनिट जो है वो बढ़ जाता है। तो उस वाले से एक गरीब आदमी जो है बिल्कुल, मतलब ये जो 100-150 यूनिट इस्तेमाल करने वाला है, उसे कोई 1,000, 1,200, 1,500 रुपये का फ़र्क पड़ जाएगा। लेकिन पर ये जुज़वी सी मतलब एक कमियाँ होती हैं जिससे कोई बहुत ज़्यादा जो है, जिसे हम कलेक्टिव कहते हैं, वो फ़र्क नहीं पड़ता जब तक आप बुनियादी अपनी पॉलिसियों को तब्दील नहीं करते, और जब तक आप उसके जो मतलब जो है ना, डॉक्टर साहब कह रहे हैं ना कि ये IPPs को नहीं ख़त्म करना चाहिए। बात ये है कि वो तो ये मुआहदे तो इन्होंने हमारी जान खाई हुई है। अगर ये मुआहदे ना किए गए होते तो आज हम शायद किसी और उसका कोई मुतबादल राय भी ढूंढ लिए होते। उनसे मुआहदों के नतीजे में भी आज हम फंसे हुए हैं। अगर 4-5 कंपनियों के साथ इन्होंने उसको कुछ थोड़ी सी नेगोशिएशन करके तो ये कुछ कमी की शक्ल बनाई है, इनके साथ मुआहदे ख़त्म होने इसलिए भी ज़रूरी हैं। वो हमारी आवाम की प्रॉपर्टी नहीं है, वो तो रद्दी हो जाएगा बाद में। जितनी महंगी बिजली उस पर पैदा होती है, वहाँ पर जो उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट है वही इतनी ज़्यादा है कि वो सस्ती कर ही नहीं सकते। आपको मुतबादल राय की तरफ जाना होगा, जिसकी तरफ पहले थोड़ा सा मैंने इशारा भी किया है। अच्छा, तो जब तक आप उधर नहीं है। दूसरी एक और बात, ये जो चोरी की बात करते हैं ना, चोरी की बात नहीं है, आप फ्री यूनिट को ख़त्म करें। और एक गरीब आदमी जो है ना अपने मोहल्ले में, जिसने रात को 2-2 AC लगाए होते हैं, वो भी चोरी कर रहा था और वो लाइनमैन के साथ मिलकर कर रहा था। ऐसा नहीं है, यहाँ पे हर आदमी जो है कहीं ना कहीं जिसे जहाँ मौका मिलता है वो चोरी का जो है ना इस्तेमाल करता है, अपनी बेईमानी का इस्तेमाल करता है, अपनी करप्शन का इस्तेमाल करता है। आपको इसे ख़त्म करना है तो फिर ज़ाहिर है कि आपको पूरे अपने सिस्टम को ओवरऑल करना होगा। डॉक्टर साहब ने एक बड़ी अहम बात की, और ये जनरल पब्लिक में भी ये बात डिस्कस होती है और लोग इस पे बात करते हैं कि भाई जैसे हम फोन डिफरेंट कंपनी से, जो कंपनी का रेट हमें सूट करता है उससे हम इंटरनेट ले लेते हैं, उससे हम टॉक टाइम ले लेते हैं, तो क्यों ऐसा नहीं होता कि बिजली के शोबे में भी इसी को मुतारिफ करा दिया जाए? बिल्कुल करना चाहिए। प्राइवेट जो है ना, प्राइवेट कंपनी होनी चाहिए, ताकि एक देखिए मुकाबला जब आता है ना, तो फिर मुकाबले में आप क्या करते हैं, आप अपनी प्रोडक्ट बेहतर करते हैं, अपनी क्वालिटी बेहतर करते हैं और उसको सस्ता करने की कोशिश। लेकिन पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ ये जो सेलुलर कंपनियाँ हैं उनको आपने प्राइवेट किया है ना, लेकिन उन्हें कोई पूछने वाला नहीं है। वो भी लूट मार की उसी मतलब जो है ना डगर पे चल पड़ती हैं जब पाकिस्तान में आते हैं। तो यहाँ पे कोई एक आधा मसला नहीं है। आपका जब इंतज़ामी मामला जो है ना, आपका जो स्ट्रक्चर है उसे दुरुस्त नहीं करेंगे, आप जो मर्जी कर लें, उसका रिलीफ जो है ना आम आदमी तक नहीं पहुँच पाएगा। जितनी मर्जी ये समझ लें कि गोंगलुओं से मिट्टी जो है ना झाड़ने वाली बात है।
ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے، آپ سے میں یہ جاننا چاہتا ہوں، آپ نے یہ بڑی اچھی بات کی جو میں نے ضمیر صاحب سے بھی پوچھا، آج کی تقریر میں وزیر اعظم نے ڈسکوز کو پرائیویٹائز کرنے کا اندیا دیا ہے، تو کیا آپ جو بات کر رہے ہیں اس سے اس کو ریلیٹ کیا جا سکتا ہے یا یہ ڈیفرنٹ چیز ہے جس کا وزیر اعظم نے ذکر کیا ڈسکوز کو پرائیویٹ؟ نہیں یہ تو پرانا مطالبہ ہے جس پہ ٹھیک ہے، وہ خود بھی اس کے کبھی ان کے جو اپنے منشور میں بھی تھا کہ ہم جو اس کو پرائیویٹائز کر دیں گے، اور یہ کر دینا چاہیے تھا پہلے سے، آج سے 5-10 سال پہلے یہ چیزیں جو ہے نا یہ پرائیویٹائز ہونی چاہیے تھی، کیونکہ دیکھیں ہمارے پاس کوئی ڈسٹریبیوشن سسٹم نہیں ہے۔ اور دوسرا میں ابھی ضمیر صاحب نے جو ایک فرمایا، میں اس پہ ضرور ایک نقطہ ایڈ کرنا چاہوں گا، انہوں نے کہا جی کہ یہ جو آئی پی پیز کے معاہدے ہیں، یہ دیکھیں آئی پی پیز کے معاہدوں میں جو خرابی ہے وہ غلط ہے، آئی پی پیز غلط نہیں ہے، اسی میں کچھ معاہدے میں کیا غلطی ہے سن لیں آپ، اس میں کہ جی آپ کو کیپیسٹی چارجز بھی دیں گے کہ آپ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں آپ کو پیسے مل جائیں گے، اس چیز نے ہمیں پھنسایا ہے۔ ویسے ڈاکٹر صاحب یہ کیوں کیا ہم نے؟ ہاں یہ ہم نے جنہوں نے کیا ہے اسی کو کور کرنے کے لیے آج کا پروگرام بھی ہوا ہے یہ سارا، ٹھیک ہے، تو یہ کور کیا گیا بیسیکلی، وگرنہ یہ تو ایک انتہائی قابل گرفت بات ہے کہ آپ نے ایک جو ہے نا وہ کیپیسٹی، اس میں میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی جس میں اس کی لاجک بیان کی گئی تھی کہ ہم نے یہ اس وجہ سے کیا تھا کہ مستقبل میں ہمارے یہاں انڈسٹری لگے گی اور اس انڈسٹری کے لیے یہ جو اضافی بجلی ہے یہ استعمال ہو جائے گی، اب وہ انڈسٹری لگی نہیں لیکن ہم کیپیسٹی چارجز دے رہے ہیں۔ دیکھیں یہ بالکل میں آپ سے عرض کروں گا کہ کسی دن آپ یہ ایک الگ ٹاپک رکھیں کہ پاکستان میں صنعتیں لگتی تھی پہلے اور اب صنعتیں لگنا کیوں بند ہوئی، یہ بہت ایک اہم ٹاپک ہے، اس کے لیے پورا پروگرام چاہیے۔ اور میں آپ سے عرض کر دیتا ہوں کہ صنعتوں کی جو نا 2 چیزیں اس کی بنیاد ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے سرمایہ کاری اور دوسرا ہوتا ہے انرجی۔ سرمایہ کاری کا ہمیں یہ ایشو آ گیا ہے کہ ہمارے جو تمام پرندے ہیں نا سرمایہ کاری والے وہ اڑ چکے ہیں، صنعتیں بند ہوئی ہیں اس رجیم چینج کے بعد۔ اور دوسری بات یہ رہ گئی کہ انرجی کرائسس کا جو حل اس وقت انڈیا نے نکالا ہے خطہ میں، چائنا نے نکالا ہے خطہ میں، اور دیگر ممالک نے نکالا ہے۔ دیکھیں نا اگر وہ چائنا 500 سے زیادہ ڈیمز بنا رہا ہے تو ہم نے کیا 50 ڈیم بھی بنائے ہیں، ٹھیک ہے، اور اگر بنائیں کہ کیا وہ ورکنگ ہے؟ اور کیا ابھی جس طرح ضمیر صاحب فرما رہے تھے ابھی کہ جی مختلف متبادل ذرائع ہیں، متبادل ذرائع پر تو ہم تب جائیں گے نا کہ جب ہمارے میں اس کام کرنے کا کوئی ایک شعور ہو، ہمارا کوئی ادارہ اس کام کو کرنے کی طرف ایک قدم بڑھا رہا ہو، پہلا قدم اٹھائے گا تو 100 قدم تک پہنچ بھی جائے گا۔ ہمارا سرے سے ایسا کوئی ادارہ موجود ہی نہیں ہے جو انوویشن پر کام کر رہا ہو، جو ٹیکنالوجی پر اس طرح کام کر رہا ہو اور وہ کہہ رہا ہو کہ ہم عام آدمی کے لیے یہ کام کر رہے ہیں۔ یہ تو ایک دور دراز کی بات ہے۔ ہاں سوال یہاں یہ ضرور ہے کہ یہ کیوں نہیں ہو رہا پاکستان میں، کیوں جو چینی انسان ہماری طرح کا گوشت کا بنا ہوا ہے، اور ہم تو ایک دعویٰ دار ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے، ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، قرآن کو پر عمل کرنے والے ہیں، اور وہ کچھ بھی نہیں، وہ بدھ مت میں جین مت یا کچھ بھی ہے، تو وہ کیسے وہ سب کچھ آ گیا؟ مٹی ہماری ویسے ہے، زمین ویسے ہے، فصل ویسی ہے، پھر کیا ہے؟ یہ ہے کہ جو ہمارے بیرونی لارڈز ہیں نا، وہ ہمارے جو مقامی لارڈز ہیں نا، ان کو ان کی ایک شرط ہی ہے کہ یہ کام نہیں ہونے دینے پاکستان کے لیے۔ دنیا کے ہر ملک کو پتہ ہے کہ اگر پاکستان میں ڈیمز بن گئے تو پاکستان کے پاس زراعت کے لیے پانی میسر آ سکے گا، اور یہ چیر کے رکھ دیں گے دھرتی کا سینہ۔ دنیا بھر کے لارڈز کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان کو اگر سستی بجلی مل گئی تو یہ چین اور جاپان اور سنگاپور کا ریکارڈ توڑ دیں گے گریلو انڈسٹری میں، کاٹیج انڈسٹری میں، گھر گھر میں صنعتیں لگ جائیں گی۔ اب جب آپ کو پتا ہے کہ میں نے ایک چھوٹی سی مشین رکھنی ہے ایئر بڈ بنانے کی یا ٹوتھ پک بنانے کی، اور مجھے جناب کمرشل یونٹ پڑ جانا ہے 150 روپے کا فی یونٹ، اور میرا بل ہوگا جناب یہاں 15 لاکھ روپے مہینہ، تو آپ کہاں پر لگا سکیں گے جی؟ وہاں ٹوتھ پک بنانے کی یا کوئی ایک ایئر بڈ بنانے کی جو انڈسٹری کب لگا سکیں گے، جو کہ ایک کمرے میں لگ جاتی ہے؟ تو آپ کب لگا سکیں گے؟ پھر نتیجہ کیا ہوگا کہ آپ کو سستی باہر سے چائنا، میڈ ان چائنا مال مل رہا ہے، آپ اسے اٹھا رہے ہیں، اپنی مارکیٹوں کو میڈ ان چائنا سے بھرا ہوا ہے آپ نے، اور اپنا سارا ڈالر جو ہے نا وہ آپ تمام تر جو ہے نا درآمدات ہے اس میں آپ غرق کر دیتے ہیں۔ اور یہ ایک سوچی سمجھی سازش کہہ لیں، پالیسی کہہ لیں، ہے کہ ان کی بیرونی آقاؤں کی، اور عمل درآمد کون کروا رہا ہے؟ ہمارے مقامی آقا۔ اس پہ بھی آپ بے شک پروگرام رکھ لیجیے گا۔ ٹھیک ہے ضمیر صاحب، آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ ہم جب بل دیکھتے ہیں، مثال کے طور پر لیسکو کا ایک بل جو ہے اس کے اعداد و شمار میرے سامنے ہیں، یہ جولائی 2024 کا بل ہے، اس میں 435 یونٹ ہیں، جو فی یونٹ قیمت ہے وہ 41 روپے ہے، اور اس کا بل تو جو بنا جو پرائس بنی الیکٹریسٹی کی وہ تو بنی، جو گورنمنٹ کے محصولات ہیں اس پر 4000 روپے ہیں، 4000 روپے۔ اور اگر ان کی ڈیٹیل آپ دیکھیں تو اس میں کوئی ایکسٹرا ٹیکس، کوئی ایڈیشنل ٹیکس
اس قسم کے ٹیکسز لگے ہوں. تو آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو کمی ہے وہ دھیرے دھیرے جو سمندر سے جو قطرہ مل رہا ہے تو یہ جو ٹیکسز ہیں یہ کب کم ہوں گے؟ دیکھیں بات وہ یہ کرنا نہیں چاہیں گے، اس لیے کہ ظاہری بات ہے کہ یہ ہڈن ٹیکس ہیں کافی سارے نا، کوئی 17 18 یا 19 کے قریب ٹیکسز ہیں. ایک تو آپ بجلی جو صارف جو ہے وہ یوز کر رہا ہے اس کے آپ پیسے لیتے ہیں، اس کے اوپر پھر مختلف مد میں کئی طرح کے آپ اس پہ ٹیکس لیتے ہیں. یہ اس سے بڑا اور ظلم کیا ہوگا کسی بھی یعنی صارف کے ساتھ کہ آپ کو یہی نہیں، آپ نے جو اچھا چلیں ہم کہتے ہیں جی لے لیں آپ ہمارے سے، آپ کو ایک آدھا ٹیکس نہیں لے رہے، ہمارے سے 40 سے 50% ٹیکس جو ہے وہ مختلف مد میں اور طرح سے بھی لے رہے ہیں. ساری جو چیز ہم خریدتے ہیں نا کہیں سے بھی، مطلب فیکٹری سے چلنے سے لے کے دکاندار تک جب پہنچتی ہے تو وہ بھی ہمیں ٹیکس دینا پڑتا ہے. اب یہ جو سارے ٹیکسز ہیں یہ ملا کے ظاہر ہے وہی جو مطلب ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ 60 70 80 روپے تک یونٹ چلا جاتا ہے، وہ اس کی قیمت اس طرح سے بڑھتی ہے. اس میں یہ 7 روپے جو ہیں وہ کتنا فائدہ دیں گے یہ تو اگلے بلوں میں جو ہے نا وہ پتہ چل جائے گا. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ وہ جتنے ٹیکسز لگائے گئے ہیں وہ کوئی نیلم پروجیکٹ ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے، یہاں تک کہ ٹی وی کا جو ہے نا وہ بھی ہمیں دینا پڑتا ہے، ریڈیو کا بھی ہمیں دینا پڑتا ہے، جو ٹی وی اب دیکھتا بھی کوئی نہیں ہے اس طرح سے. 35 روپے. اچھا اب یا تو پھر ان کی بھی ایک تفصیل دے دیا کریں نا، کوئی سال بعد 6 مہینے کے بعد یہ ٹیکس ہم نے عوام سے لیے تھے اور یہ ان کو ہم نے خرچ کہاں کیا ہے وہ بھی ہمیں نہیں بتایا جاتا. اور انہوں نے بڑا آسان جو حکومتی جتنی بھی پروڈکٹ ہیں اس کی بڑی آسانی کے ساتھ قیمتیں بڑھا دیتے ہیں، بلوں میں جو ہے نا وہ پیسے لگا کر بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ ظاہر ہے اگر آپ نے بل نہیں دیا تو آئے گا اگلا آپ کا میٹر کاٹے گا چلے جائے گا گھر میں. کوئی ایک آدھا ظلم نہیں ہے یہاں پہ ہو رہا، یعنی ہماری کمائیاں جو ہیں وہ تو سوڈان جیسی ہیں اور مہنگائی جو ہے ہمیں جو امریکہ کی طرح سے دی گئی ہے. تو یہ بڑا عجیب سا مطلب ایک المیہ ہے اس سوسائٹی کا. اور بات وہی آ جاتی ہے کہ عام آدمی بیچارہ کیا کرے، اس کے پاس پچھلے دنوں جب یہ بلوں کے اوپر آپ کو یاد ہوگا 1.5 سال پہلے بہت بڑی ایک موومنٹ چلی تھی اور یہ ایک عوامی تحریک کے طور پر سامنے آئی تھی. سڈنلی جناب کو 1-2 جماعتیں آتی ہیں، وہ اس کو سارے کو سبوڈاس کر کے تو وہ لے جاتی ہیں، وہ بھی سارے حکومتی ماں کے اوپر جو ہے نا وہ اس کو سارے کو کیا کہتے ہیں وہ کیپچر کر لیتے ہیں عوامی تحریک کو. اور ان دنوں یہ ہوا تھا کہ مطلب جب لوگوں نے بہت زیادہ احتجاج کیا تو اس وقت مطلب پیدا ہوئی تھی ایک سچویشن کہ اب شاید جو ہے نا بجلی کے بلوں میں بہت زیادہ کمی آ جائے گی، لیکن وہ عوام بیچاری وہیں کی وہیں پھر رہے گی اور جو ہائی جیکر ہیں وہ ساری اس طرح کی جتنی بھی تحریکیں ہوتی ہیں وہ ان کو ہائی جیک کرتے ہیں اور لے جاتے ہیں. تو یہ بہرحال عوام کو جو ہے نا جب تک دیکھیے بات یہ ہوتی ہے کہ ہم میڈیا میں بیٹھے، آپ نے بھی بات کی ہے نا کہ میڈیا نیگیٹیوٹی دکھا رہا ہوتا ہے. میڈیا نے کیسے، میڈیا میں کون لوگ ہیں، یہ الزام ہے گورنمنٹ کو، میں نے نہیں کہا. ہاں جی وہی نہیں مطلب گورنمنٹ یہ میڈیا میں کون لوگ ہیں، آپ ہم جیسے عام لوگ ہیں جو صبح سے لے کے رات تک سڑکوں پہ گھومتے ہیں، ویگنوں پہ سفر کرتے ہیں، عام جو یہ ڈھابے ہیں وہاں سے کھانا کھاتے ہیں. تو جب ہم یہ سارا گھومتے ہیں تو ہم وہاں سے جو ایک رائے سامنے آتی ہے ہمارے پاس لوگوں کی، پھر ہم خود بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اسے ہی ہم بیان کر رہے ہوتے ہیں. اور جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اگر حکومتیں درست ہوں نا تو وہ چاہیں تو میڈیا بہرحال ان کا ایک کان اور آنکھ کے طور پہ وہ اس کو یوز کرتے ہیں، ان سے وہ بلکہ فائدہ اٹھاتے ہیں کہ جی ہمیں یہ بتا رہے ہیں، ان معاملات کی نشاندہی کر رہے ہیں اور ہمیں ان کو درست کرنا چاہیے. لیکن یہ انہوں نے میڈیا کو اپنا جو ہے نا ایک بنا لیا ہوا اینیمی، اور اس کے اوپر بھی انہوں نے بہت زیادہ قدغن لگا دی ہیں. اب کئی طرح کے ایکٹ جو ہیں وہ لے آئے ہیں، وہاں پر آپ بات کیا کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کتنے مطلب کھلے انداز میں بات کر سکتے ہیں کہ یہاں یہ ہو رہا ہے، وہ بھی آپ اس طرح سے بیان نہیں کر سکتے. تو یہ بہرحال پرابلم تو ہیں. بہرحال آزادی رائے کے اوپر بھی جو ہے نا وہ ظاہری بات ہے قدغن لگا دی گئی. آپ کے ساتھ ہونے والا ظلم جو ہے، آپ راستے میں جا رہے ہو آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کر دے تو آپ اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے جی آپ نے سرکاری اہلکار کو جو ہے نا اس کے کام کرنے کے راستے میں آپ رکاوٹ کھڑی کی ہے، آپ کے اوپر وہ بھی مقدمہ ہو سکتا ہے. تو عجیب سی صورتحال مطلب یہاں بنا دی گئی ہے. اور یہ صرف عوام کا ظاہر المیہ اصلی بھی ہے کہ حکمرانوں کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کے ساتھ جتنی فورسز مطلب یہ دن بدن بھرتی کیے جا رہے ہیں، کیا اس سے آپ ملک میں امن قائم کر سکیں گے؟ جب عام آدمی کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا تو آپ جتنا مرضی آپ طاقت جو ہے نا حاصل کر لیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو. جی ڈاکٹر صاحب، آج کی تقریر میں وزیر اعظم نے کہا کہ 2393 ارب روپے کا جو قرض ہے، گردشی قرض، اس کو 5 سال میں اس کو ختم کر دیا جائے گا، ادا کر دیا جائے گا. ایگزسٹنگ جو انفراسٹرکچر ہے، ایگزسٹنگ جو پالیسیز ہیں، ایگزسٹنگ جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کیپیسٹی ہے ہماری گورنمنٹ کی، اور جس طرح سے اس سیکٹر کو ڈیل کیا جا رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ممکن ہو پائے گا؟ دیکھیں یہ اس تقریب کا میں یہ جو بات انہوں نے گردشی اس میں خسارے کی ہے اور یہاں سرکولر ڈیٹ کی ہے،
اس میں سب سے اہم پہلو یہی ہے کہ یہ کیا دنیا میں دیگر حکومتیں ایسے کرتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ بالکل بھی نہیں کرتی ہیں۔ میں آپ کو آج کی تقریب کے حوالے سے ایک پوائنٹ ضرور ایڈ کرنا چاہتا ہوں اس کے اندر۔ دیکھیں آج تقریب میں جو ہے نا وہ بزنس کمیونٹی بھی مدعو تھی پاکستان جی، اور بنیادی طور پر ایک سال جو یہ گزرا حکومت کا، ایک سال سے SIFC جس کو گوہر اجاز جو ہے نا اس وقت بڑا ایک وائٹل رول پلے کر رہے ہیں بزنس کمیونٹی کی جانب سے، اسی طرح مسٹر افتخار علی ملک ہیں، شہزاد علی ملک ہیں، مومن علی ملک، اور ایک بہت بڑا جو بزنس پالیٹکس گروپ ہے یونائٹڈ بزنس گروپ، جس کی اس وقت فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس انڈسٹری جو کہ ایک ایپیکس باڈی ہے پاکستان کی ٹریڈ جی، بالکل۔ پالیٹکس میں، اس کے اوپر اس کی حکومت ہے اور اس کے پیٹرن ان چیف ہیں SM تنویر۔ وہ یہ ایک سال پہلے لے کر یہ چلے تھے، آپ کو یاد ہوگا میں اسی ٹی وی میں آ کے یہ پروگرامس میں ایک سال پہلے یہ بتا رہا تھا کہ انہوں نے پورا ایک ٹیم بٹھائی اور انہوں نے کہا کہ جی آپ ہوم ورک کریں کہ آپ کتنا جو ہے نا ہم ہمارے IPP کے ساتھ کس طرح یہ اس پرائز پہ کیسے یہ انڈسٹری چل سکتی، کیا ہو سکتا ہے۔ تو جو ان کا ہوم ورک تھا پھر انہوں نے پھر پرائم منسٹر کو پیش کیا، گوہر اجاز نے، SM تنویر نے، اور اس ہوم ورک کی بنیاد پر یہ آج کا دن حکومت کو دیکھنا نصیب ہوا ہے۔ یہ ہے اصل بیک گراؤنڈ اس ساری صورتحال کا، جو ہمارے عام جو ناظرین ان کو شاید علم نہیں تھا، میں نے ضرور ان کے لیے یہ بات پیش کی ہے۔ اور دوسری ایک بات جو بہت اس میں اہمیت کی حامل ہے، پاکستان میں جو بزنس کمیونٹی ہے وہ بار بار جو ہے نا وہ کلیم کرتی ہے کہ ہمیں آپ مسائل میں کمی کر کے دے دیں، ہمارے جو رکاوٹیں ہیں اس کو آپ ہٹا کر کم کر دیں، ہم آپ کو 2 سال کے اندر جو ہے نا وہ پاکستان کو اس مقام پر پہنچا دیں گے کہ جس کی ہمیں ضرورت ہے یا پاکستان کو ضرورت ہے، پاکستان خود کفیل ہو سکے گا بہت سارے معاملات میں۔ آج آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے خود اس بات کی اس کا اعتراف کیا ہے کہ اتنی مہنگی بجلی سے زراعت ترقی نہیں کر سکتی۔ کہاں آپ کا کسان ٹیوب ویل چلا سکتا ہے جی؟ کہاں آپ کا کسان جو ہے نا وہ بجلی کی ضرورت کو پوری کر سکتا ہے اپنے مختلف کاموں کے لیے؟ اب تو ساری چیزیں ٹیکنالوجی پہ چلے گئی ہیں، اور ٹیکنالوجی کے لیے آپ کو توانائی چاہیے۔ آپ کو ٹیکنالوجی تبھی استعمال کر سکیں گے نا آپ کے، آپ کا توانائی ہو، توانائی آپ کے پاس ہے نہیں۔ تو یہ ایک بہت اہم موضوع ہے، اس پہ حکومت کو سارے دروازے بند کر کے بٹھا دینا چاہیے، سارے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو بھی بٹھا دینا چاہیے، اور پاکستان کی ٹریڈ انڈسٹری کے ان لوگوں کو بھی کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بھی بٹھا دینا چاہیے، اور پاکستان کے وہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں جی ڈیم نہیں بننا چاہیے، نہر نہیں نکلنی چاہیے، پانی آنا نہیں چاہیے، پانی جانا نہیں چاہیے۔ پانی ہمیں یہ میں آپ کو یہاں عرض کر دوں، بڑی ذمہ داری سے یہ کہہ رہا ہوں، پانی ہے، پانی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، پانی ابھی ہمیں 2050 تک ہمیں یہ کام دے سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں مینجمنٹ کرنا سیکھنا ہوگی، اس کے لیے ہمیں نہری پانی چوری کرنے سے باز آنا ہوگا، اس کے لیے ہمیں موگے توڑنے سے باز آنا ہوگا، اس کے لیے ہمیں یہ جو ہے نا یہ نظام کے جی جو بڑا ہے سب کچھ اس کا ہوگا، چھوٹے کا کچھ نہیں ہوگا، عام آدمی کا، اس کو ترک کرنا ہوگا۔ یہ پانی کہاں ہے؟ میں ابھی 2 دن قبل بھاول نگر سے آیا ہوں، اور میں ستلج سے جب گزرا تو میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ ستلج میں 0 واٹر دیکھا، 0، کوئی پانی نہیں ہے۔ منگلا ڈیم میں پانی نہیں ہے، تربیلا ڈیم میں پانی نہیں ہے، اور وہ ستلج ہے جو سابقہ ریاست بہاولپور کی ریڑھ کی ہڈی ہوا کرتا تھا وہاں کی زراعت کی، وہاں پہ پانی نہیں ہے جی۔ لٹرلی آئی واز شاکڈ کہ بالکل 0 ہے پانی وہاں۔ مدرسہ میں نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا۔ ڈیمز میں پانی نہیں ہے سر، میری بات سن لیں، شہروں میں 800 آپ نے مجھ سے سوال کیا نیچے جا چکا ہے۔ سر دیکھیں ڈیمز میں پانی نہیں ہے، اور یہ پانی یہ نئی بات نہیں ہے، مارچ کے مہینے میں یہ ہوتا ہے، برف جو ہے ہمارے پہاڑوں پر نہیں پگھل رہی ہوتی، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد کتنا پانی ہم نے سمندر میں گرا کر ضائع کر دینا ہے، سیلابوں کی نظر ہو جانا ہے، تباہی وہی پانی ہمارے لیے تباہی کا باعث بنے گا، فالتو وافر پانی ہوتا ہے۔ دنیا کے بے شمار سیلاب ہمارے یہاں پر آ جاتے ہیں پانی کی وجہ سے، طوفان آ جاتے ہیں، گاؤں کے گاؤں، شہر کے شہر، اضلاع کے اضلاع ڈوب جاتے ہیں، تو کس سے ڈوبتے ہیں؟ پانی سے ڈوبتے ہیں نا۔ اور ہم خود خبریں جیسے دے رہے ہوتے ہیں آج کل اخبار میں ہم کہ جی یہ اتنے ملی میٹر پانی رہ گیا، یہ خشک ہو گیا، اتنے گھنٹے کا پانی رہ گیا، تو ہم یہ خبریں بھی دے رہے ہوتے ہیں کہ اس کی تربیلا ڈیم کی، منگلا ڈیم کی سب سے اوپر والی سطح جو ہے وہ پور ہونے پہ چلے گئی ہے، یہ جناب خانپور ڈیم بھر گیا ہے، یہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ مختلف ڈیمز کے ہم بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس کا آخری حد تک پانی پہنچ چکا ہے، دریاؤں میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ طغیانی یہ اتنے 1000 کیوسک پانی جو ہے اس کے اندر آ گیا، یہ بھی تو خبریں ہم دے رہے ہوتے ہیں، اس کا مطلب پانی ہے۔
ٹھیک ہے. پانی ہوتا ہے لیکن ہم انہیں اس پانی کو مینج نہیں کر سکتے, اس کو ایک ریزروائر کے طور پہ ہم اس کو نہیں رکھ رہے ہیں, ہم سمندروں میں وہ پانی گرا کر ضائع کر رہے ہیں, ہم سیلابوں کے ذریعے اس مختلف اضلاع اس میں جو ہے نا بہا دیتے ہیں پانی میں, پانی کو ہم محفوظ نہیں کرتے. وہ کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس لیے نہیں کرتے کہ ہم کہتے ہیں جی کہ کالا باغ ڈیم کالا ناگ ہے, کالا باغ ڈیم جو ہے نا جی وہ ہماری لاشوں پر بنے گا, یہ فلانا ڈیم ہماری لاشوں پہلے بچھا دی جائیں, یہ فلانا ڈیم تو ہم بننے ہی نہیں دیں گے, یہ ڈیم تو یہاں بن ہی نہیں سکتا. تو ہمارا تو یہ کلچر ہے, اور یہ کوئی عام آدمی نہیں کرتا ہے, عام آدمی تو بالکل, عام آدمی تو جان نکلی پڑی ہے. یہ کرتے وہی لوگ ہیں جو اپنے بیرونی آقاؤں کے اشاروں پر یہ مطالبات کرتے ہیں, اور وہ پاکستان کو کسی بھی طرح ریلیف نہیں ملنے دیتے. کیونکہ ڈیمز بن, جیسے انڈیا نے ڈیم 250 سے زیادہ ڈیم, تو بلکہ 300 ہو گئے ہیں اب انڈیا کے ڈیم یہ 2025 میں, 500 سے زیادہ جو ہے ڈیم وہ بنا چکا ہے. 3 صوبوں کے تحفظات ہیں, آپ اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں. دیکھیں جی میری بات سنیں, جب آپ تحفظات کو دیکھ لیں گے تو آج پھر ہم ذلیل ہو رہے ہیں نا. آج ہم پھر صرف 1 روپیہ کر کے بجلی کم, 1 روپیہ کر کے 50 روپے مہنگی کر کے تو 7 روپے سستی کر کے بتا رہے ہیں. تو اگر یہی چیز اگر ہم نے چین کی طرح مینج کر لی ہوتی, ہم نے دنیا کے دوسرے ممالک کی طرح مینج کر لی ہوتی, تو آج ہم اس کو وہ نہ کر رہے ہوتے. ہمارے پاس اور پانی ہوتا, ہمارے پاس ہماری زراعت کے لیے بھی پانی ہوتا. ہم چونکہ یہ ہماری جو, اچھا اس میں آپ میں یہ بھی عرض کروں جی, اس میں عام آدمی نے کچھ بھی نہیں کرنا, یہ سارا لیڈرشپ کا کام ہے. آپ یہ کہیں کہ عام چینی نے یہ 500 ڈیم بنوا لیے ہیں, یا چینی قوم نے اس کو جو ہے نا وہ کہا کہ ہاں جی ڈیم بننے دیں. یہ لیڈرشپس ہوتی ہیں جو آ کے قیادتیں ہوتی ہیں ممالک کی, جو آتی ہیں نئے شہر بنا دیتی ہیں, نئے ڈیمز بنا دیتی ہیں. انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اس سے 50 سال بعد کیا پیش آنے والا ہے, اور اس کی وہ جناب پیش بندی کرتے ہیں. اور جو قدرت نے جو آپ کو معدنیاتی اور قدرتی وسائل دیے ہوتے ہیں اسے قومی معاشی دھارے میں شامل کرتے ہیں. اٹس دیئر ڈیوٹی. لیکن یہ ڈیوٹی کون دیتا ہے ہمارے یہاں؟ آپ مجھے بتائیں نا کہ آپ نے ابھی بالکل یہ بجا فرمایا جی کہ 3 صوبوں کے تحفظات ہیں, لیکن 3 صوبوں نے کبھی اس بات پہ تحفظ ظاہر کیا کہ ہمارا 2030 میں بنے گا کیا, کہاں سے آئے گا پانی, کہاں کیا ہم کریں گے؟ کہ جو سمندروں میں پانی گر کر ضائع ہو رہا ہے ہمارا, جو سیلابوں میں ہو رہا ہے, اس کے بارے میں انہوں نے کبھی کہا ہاں آٹے کے 2 تھیلے پکڑ کے پہنچ جائیں گے تصویر بنانے کے لیے کہ جی سیلاب میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں, ہم ان کو آٹا دینے آ گئے ہیں, اور پھر وہ کہتے ہیں جی ہماری تعریف نہیں ہو رہی ہے. اب ہم ان کی کیا تعریف کریں؟ دیکھیں ہم تو چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کریں, لیکن ہمیں موقع تو دیں تعریف کرنے کا. میں پروگرام کے آخر میں ضمیر صاحب کی جانب جانا چاہوں گا. بات چونکہ ہم بجلی کی قیمتوں میں کر رہے تھے, لیکن ریلیونٹ ٹاپک ہے کہ پانی کی دستیابی اور پھر کینالز کی بات ہوگی. آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے اب ایسی صورتحال ہے, لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے ہمارے پاس پانی وافر ہوتا ہے اور وہ سیلاب کی نظر ہو جاتا ہے, ہم اسے سیو نہیں کر سکتے. اور یہ جو کینالز کا ایشو, اس پر پنجاب کے وزیر آبپاشی کا میں بیان سن رہا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس جب 2 ڈیم بن جائیں گے, انہوں نے محمد ڈیم کا حوالہ دیا, دیامر بھاشا کا حوالہ دیا, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس پانی اتنا ہوگا لیکن ہمارے پاس کینال کا انفراسٹرکچر نہیں ہوگا, تو پھر ہم کیا کریں گے. تو آج پیپلز پارٹی پنجاب ونگ نے, چودھری منظور صاحب شاید اس پر بات کر رہے تھے اور وہ اس پر سوال اٹھا رہے تھے کہ پانی تو ہے نہیں ہے چولستان میں, آپ پانی لائیں گے کہاں سے؟ وزیر اعلیٰ مجھے اس بات کا جواب دیں. تو آپ کا اس پر کیا ٹیک ہے؟ صرف 2 منٹس ہیں ہمارے پاس. دیکھیے اس میں تو انہوں نے یہ جو سندھ سے نہریں نکالنے کی بات کر رہے ہیں نا, وہ 7 نہریں, اس کے اوپر ظاہر ہے کہ چودھری منظور صاحب نے یہ کہا, اور اس میں عظمہ بخاری صاحبہ نے نا اپنا کافی ان کو ایک قسم کا کہنے کہ اپنا بہت زیادہ شدید رد عمل دیا. بات یہ ہے کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے, یہ نہیں ہے کہ جی انہوں نے کیا کہہ دیا, اس نے کیا کہہ دیا. ضرورت جو ہے ہماری ہے کہ اس وقت 800-850 فٹ پانی اس وقت شہروں میں جو ہے زمین نیچے جا چکا ہے, بارشیں نہیں ہوئیں. اس مرتبہ یہ بھی خدشہ ہے کہ آپ کا جو ہے نا مطلب قید کی صورتحال کی بھی نشاندہی کر رہے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب والی بات سے اتفاق کرتا ہوں میں, کیونکہ ہمارے ہاں پانی کا ضیاع صرف وہی نہیں ہو رہا جو سیلابوں کی صورت میں ہو رہا ہے, یا جو اوپر سے پانی آتا ہے وہ برف پگھلتی ہے. کلائمیٹ چینج ہوا ہے, ظاہر ہے گرمی کی جو ہے وہ دورانیہ بڑھ گیا ہے, لیکن ہم شہروں میں بھی پانی اسی طرح سے ضائع کرتے ہیں. ہم گھر میں, گھر سے لے کے مسجد تک, مدرسے تک, ہر جگہ پہ ہم پانی ضائع کرتے. یہ مینجمنٹ کی بات ہے. جب تک آپ مینجمنٹ نہیں کریں گے, یہ وہ معاملات ہیں. دیکھیں یہ حکومتوں کا کام ہے, یہ میرا کام نہیں ہے. ساری دنیا میں ہر چیز کا آپ دیکھیں 24 گھنٹے جب ایک نل کھولا ہوگا, اور آدھے لاہور میں پانی جو ہے وہ سرکاری نہیں ہوتا, وہ اس کے بور کے ذریعے آتا ہے. جنہوں نے بور کے ذریعے پانی لگایا ہوا وہ تو 24 گھنٹے چلا رہے ہوتے ہیں. تو کتنا پانی ہم ضائع کرتے ہیں, اس کی بھی پالیسی بنانی چاہیے. آپ لاہور میں ہیں, میں 4 سال کراچی میں رہ کے آیا ہوں, ٹینکر سے پانی اور یہاں پہ اگر یہ جو ہے نا, یہ دیکھیں یہ پانی کا ایک ایسا مسئلہ ہے, یہ 2030 تو بڑی ابھی دور کی بات ہے, مطلب کہ 5-7 سال پہلے آگے ہے. یہ اس سے پہلے ہی
खुदा न खास्ता अगर हमारे जो मतलब इतना बड़ा महकमा वासा का है, पानी के दिगर और जो हुकूमत का ये पूरे के पूरे कनाल के महकमे हैं, ये सारे सोए हुए हैं क्या? इनको चाहिए कि अभी से इसको जो है ना मैनेजमेंट करें उसकी, वरना हो सकता है कि यहाँ पे हमें भी टैंकर के साथ लाइन लगा के पानी लेना पड़े। कितनी देर तक आप ज़मीन का देखें कि सीना कब तक आप छलनी करते रहेंगे। आपको ये भी देखना होगा कि दुनिया में इस वक्त क्लाइमेट की सूरत हाल क्या चल रही है। बारिशें हो नहीं रही, दरख्त आप लगा नहीं रहे, बल्कि जो लगे हुए उनको काटे जा रहे हैं। तो कोई एक आधा जुल्म नहीं है जो इस मुल्क के साथ किया जा रहा है, और ये मिल के सारे लोग कर रहे हैं। तो उसके लिए बहरहाल मैं तो समझता हूँ कि हुकूमत की बहरहाल ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि जो कोर इशूज़ हैं हमारे, ये तवानाई के इशू है, बिजली का इशू है, पानी का इशू है, गैस का इशू है, इनको कम से कम जो है इस तरह से इसको सस्ता भी करें और वाफर जो है ना इसकी दस्तयाबी यकीनी बनाएं। फिर ही शायद हम थोड़ा बहुत जो है ना तरक्की की तरफ जा सकते हैं। और उसके लिए आज से हमें काम कर, ये नहीं होगा कि लो जी फलाने वज़ीर ने कह दिया तो इधर से एक वज़ीर उठे और उसके ख़िलाफ़ जो है ना अपने वो बयानबाजियाँ शुरू कर दें। चारों सूबे हैं, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, ये सारे के सारे लोग जो हैं हमारे एक इकाई हैं। ठीक। जनाब ज़मीर आफाकी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, आपका बेहद शुक्रिया, आपने वक्त दिया और आज इस अहम मौजू पर गुफ्तगू की। डॉक्टर एहसन महमूद साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया। नाजरीन, आज बिजली की कीमतों में एक मामूली सी कमी तो हुई है, लेकिन ज़रूरत इस अमर की है। आज की गुफ्तगू का जो निचोड़ है वो ये है कि ऐसा मैकेनिज्म अपनाया जाए कि जो एक आम सारिफ है बिजली का, उसके दर्द को जब तक आप नहीं समझेंगे तो आप लॉन्ग टर्म पॉलिसीज नहीं बना सकते। आज के हमारे पैनलिस्ट जो हैं उनका कहना यही है कि ठीक है, कम तो हुई बिजली की कीमत, लेकिन इसे और ज्यादा कम होना चाहिए था। और आदाद शुमार भी यही कहते हैं कि अगर 10 रुपए मजीद कम हो जाएं तो उस सतह तक हम पहुंचेंगे कि जो मार्च 2023 में बिजली की कीमत थी। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज।